فکر ہمیں، یہ نظریہ ہمیں اعلیٰ حضرت سے ملا ہے، اعلیٰ حضرت سے ہمیں اسی لیے پیار ہے۔ میں اسی لیے کہتا ہوں اپنے اکابر کے خلاف کبھی نہ جاننا۔ وہ مرد کلندر، وہ مرد مجاہد جس نے ہر محاذ پر کام کیا، گستاخ رسول کا مقابلہ کیا، گستاخ اولیاء کا مقابلہ کیا، گستاخ صحابہ کا مقابلہ کیا، جس نے امت کے اکابرین کے گستاخوں کا مقابلہ کیا، ارے وہ جو فضل حق خیر آبادی کے منہج کا ماننے والا، علامہ کفایت علی کافی جیسے شہید جنگ آزادی کا ماننے والا، دو قومی نظریہ امت کو اعلی حضرت نے اس وقت دیا جب علامہ اقبال نے پاکستان کو خواب میں بھی نہیں دیکھا تھا۔ یہ پاکستان امام احمد رضا کی دعاؤں کا نتیجہ ہے، امام احمد رضا کی تمناؤں اور التجاؤں کا ثمرہ ہے۔ امام احمد رضا نے ہمیں پاکستان دیا، آؤ خراج تحسین پیش کریں اس مرد کلندر کی بارگاہ میں، جس کے متعلق کسی ہندی شاعر نے کہا، شرک تھا جب ناز کرنا احمد مختار پر، شرک تھا جب ناز کرنا احمد مختار پر، نکتچی تھے لوگ علم سید ابرار پر، کفر پر ایک دن مشیت کو جلالا ہی گیا۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں کون منافق بیٹھا ہے اور کون عاشق بیٹھا ہے، کون تماشائی ہے اور کون شیدائی ہے، کون اپنی چودراہٹ کی وجہ سے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھا ہے، میں چودھری ہوں، میں راجا ہوں، ارے میں فلاں قوم کا ہوں، میں کیوں دیوانہ وار نعرہ لگاؤں۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں کون رند ہے، کون دیوانہ ہے، کون عاشق ہے، کون عشق و مستی میں اس مرد کلندر کی بارگاہ میں خراج تحسین پیش کرے گا۔ میں دیکھتا ہوں کہ کس کے چہرے میں چمک نظر آتی ہے، کس کے چہرے پر تبسم کی سجاوٹ نظر آتی ہے، اعلیٰ حضرت کے بارے میں کہہ رہا ہوں، کہا شرک تھا جب ناز کرنا احمد مختار پر، نکتچی تھے لوگ علم سید ابرار پر، اس کفر پر ایک دن مشیت کو جلالا ہی گیا، اس کفر پر ایک دن مشیت کو جلالا ہی گیا، میرے آقا کی محبت کا سوال آ ہی گیا، صورت تسکین کی نکلی دلے سی ماب سے، ایک کرن پھوٹی اچانک چرخ پر مہتاب سے، ایک کرن پھوٹی اچانک چرخ پر مہتاب سے، اس کرن کو اہل دل احمد رضا کہنے لگے، اس کرن کو اہل دل احمد رضا کہنے لگے، امت ختم الرسول کا پیشوا کہنے لگے، اس کرن نے راہ ایمان کو منفر کر دیا، ارے پھول توہے پھول خارو کو گلے تر کر دیا، ہے امام قوم امت کے نگہبان زندہ باد، زندہ باد ہے مفتی احمد رضا خان، زندہ باد۔